नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिर्जा सईद महमूद बेग महमूद मिर्जा जेलमी चैनल है पसे पर्दा, इसे सब्सक्राइब कीजिए। हमारा दिल का दर्द हम अल्फाज में बयान करके आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, माजी बयान करते हैं, हाल बयान करते हैं, मुस्तकबिल के बारे में लाएमल देते हैं। तो आपका हमारा ये जो सफर है ये कम से कम सोचों का, फिक्र का, अमल का होना चाहिए। तो बात यह है कि वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है कि जो बात करता है उसको मत देखो, जो बात की जाती है उसे देखो। तो मैं अक्सर कहा करता हूं कि कम से कम मेरी बात को आप दिल की बट्टियों पर लगा कर इसे चेक किया करें कि मैं कहता क्या हूं। तो आज मैं बड़े दुखी दिल के साथ ये बात करना चाहता हूं। मेरा अपना खानदानी पस मंजर ये है कि ये जब अंग्रेज ने 1901 में पंजाब पूरे में और मगरबी पाकिस्तान में बंदोबस्त किया ना, तो उन्होंने जातों के हवाले से और प्रोफेशन के हवाले से भी इस पर बड़ी ताकीद की और बड़ा रिकॉर्ड किया। तो उन्होंने जो जिस जिला जेलम की हर जात बरादरी के बारे में लिखा है ना, तो उसमें उन्होंने हर किसी का पेशा, उसका खानदानी पसी मंजर, उनका दावा क्या है, हकीकत क्या है, वो कौन है, किधर से आए हैं, मुसलमान कैसे हुए, उनका वो यानी यहाँ के परिंदों के बारे में, पौधों के बारे में, दरख्तों के बारे में, द्रोम पहाड़ों के बारे में, किलों के बारे में सारा कुछ किया। तो जहां जात बरादियों का जिक्र किया तो उसने मेरे कबीले फपरा का जिक्र करते हुए कहा है कि दे आर मुगल जिमीदार, यानी ये लफ्ज उसने हमारे साथ ऐड किया है, जिमीदार। इससे मैं ये सिर्फ ये किसी तफाखर के लिए बात नहीं कर रहा। मैं जो अगली बात करने वाला हूं वो मैं उसके पस मंजर के तौर पर कि मुझे इसकी तकलीफ क्यों ज्यादा है, यानी कि मेरा और मेरे बारे में भी उसका ये कि बाई प्रोफेशन दे आर मदर जिमीदार। तो हम अबो इदाद से जब से हम इस बरसगीर पाक हिंद में आए हैं, तो ये तलवार की जगह पर हमने जो है ना वो अपना दरांती को पकड़ा है और अपने जरा बख्तरे उतार कर हमने हल चलाना शुरू किया और माल मवेशी की परवरिश शुरू की है। तो हमारी गुजर औकात हमारे खानदान की, जहां हम फौजों में नौकरियां करते हैं, सिविल में नौकरियां करते हैं, तजारतें करते हैं, बिजनेस करते हैं, बुनियादी तौर पर काश्तकार और जमींदार है। तो जो जिम्मेदार को तकलीफ पहुंचती है वो बराह रास्त में पहुंचती है, जो फायदा पहुंचता है वो बराह रास्त में फायदा पहुंचता है। ये मैं बात कहता हूँ कि ये जो नहर आ रही है जलालपुर केनाल, जिसके बारे में मैं अक्सर कहा करता हूँ कि सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी भी इसका मैं हूं और सबसे ज्यादा नुकसान भी मुझे हुआ है कि रकबा बहुत ज्यादा कीमती मेरा चला गया, मुआवजा नहीं मिला। लेकिन जब इसके बेनिफिट्स की बात है तो सबसे ज्यादा मुझे मिला, इसलिए कि सब ज्यादा मेरा कबीला मुतासर था, उसको पानी उस नहीं मिला था, अब वही उनकी जमीनें सब ज्यादा खराब होंगी। तो ये पसे मंजर बयान करने का मकसद जो मैं आगे बात करने लगूं, जरा तवज्जो फरमाएं कि गरीब की जोरू हर किसी की बाबी। यार ये जो काश्तकार लोग हैं, ये जो जिम्मेदार हैं, जो किसी भी कौम कबीले से तल्लुक रखते हैं, वो अराई हैं, मुगल हैं, जाट हैं, राजपूत हैं, अवान है, वो बलोच हैं, वो पठान है, सैयद हैं, जो भी वो किसी भी कौम और कबीले से तल्लुक रखते हैं, लेकिन उनका पेशा काश्तकारी है, उनकी होल्डिंग जिम्मेदारी है। तो उन लोगों ने क्यों कौन सा गुनाह किया है कि वो पूरी लोगों की तो खिदमत करें, परिंदों से लेकर कीड़ों मकोड़ों तक, जानवरों तक, उनकी जमीनों की आमदन से और उनकी मेहनत से लोग जो है ना फैजाब हो, और वो खुद जो है ना भूख और नंग और परेशानियां उनके घर का जो है ना वो असासा हो। ये इसकी बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी वजह हमारे मुल्क में वो तबका बरसर इक़्तिदार है जिस तबके को इन मसैल का अदराक भी नहीं है और एहसास भी नहीं है। बदकिस्मती से जब ये मुल्क में एक अच्छी तब्दीली तो आई कि गरीब तबकों से लोग उठकर, गरीब बिरादरियों से लोग उठकर उन्होंने तालीम हासिल की और वो आगे आला इदारों में पहुंचे और पॉलिसी मेकर वो हो गए। तो मुल्क पर दो किस्म के लोगों का कब्जा हो गया। एक ब्यूरोक्रेसी, वो कहां से गए, उनका ज्यादा पस मंजर ब्यूरोक्रेसी के लोगों का ये वो गैर काश्तकार फैमिलियों से, और एक वो ताजर पेशा और सरदकार लोग, ये ज़हनी तौर पर, लाशोरी तौर पर जिम्मेदारों के मुखालिफ है। और बड़े जो लैंडलॉर्ड हैं, बड़े जो जमींदार हैं, जो वडेरे हैं, उनको इसलिए एहसास नहीं है कि उनकी तो इतनी बड़ी जमीनें हैं, उनकी इतनी आमदनें हैं कि उन्होंने ठेके पर बाग दिए हुए हैं, ठेके पर उन्हें जमीनें दी हुई हैं, उनकी करोड़ों रुपए की आमदन है, उनको तो वैसे ही तकलीफ कोई नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती। तो इसलिए ये जो है ना, आप लोग कम से कम सोचें और समझें कि हो क्या रहा। तो बात यह है कि भाई इस वक्त हमारा मसला यह है कि मैं जिम्मेदारों के मसैल पर बात करूं तो एक लंबी कहानी है। तो और जिम्मेदारों का हालत यह है कि तन हम दाग दाग सुध बम्बा कुजा ने हम कि हमारे लिए जो भी चीजें मुहैया की जाती हैं उन पर टैक्स हमें देना पड़ता है,
ان کو وہ ہمیں بلیک میں خریدنی پڑتی ہیں، کھاد ہو، دوائیں، ادویات ہوں، اوزار ہوں، یہ اور مطلب اپنے آپاشی کا نظام ہو، کیوں بھی سسٹم ہو، اس پر جتنے ٹیکس زمینداروں پر ہے کسی پر نہیں ہے. کہتے ہیں زمینداروں پر ٹیکس ہی کیوں نہیں ہے؟ کون ٹیکس کہتا ہے نہیں ہم ٹیکس؟ ایک اللہ تعالیٰ اور رسول کی طرف سے عشر، اور اس کے علاوہ زرعی ٹیکس، اس کے علاوہ اب زمین پر ٹیکس، اس کے علاوہ جناب ایک بھی چیز ہم لیتے ہیں، ایک 2 روپے کی چیز بھی لیتے ہیں زمینداری میں جو استعمال ہوتی ہے، کھاد سے لے کر دوائیوں تک، اس پر ٹیکس ملتا ہے. پھر وہ ہر چیز بلیک میں ملتی ہے، پھر وہ ناقص 2 نمبر ملتی ہے. جو ادارے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں وہ ان لوگوں کے ساتھ ملے ہوتے ہیں جو 2 نمبر کاروبار کرتے ہیں اور زمیندار کو تباہ و برباد کرتے ہیں. جب ہم گندم اگا لیتے ہیں، ہم اس کی پیداوار ہو جاتی ہے، پھر یہ مامے اور چاچے کہاں سے آ جاتے ہیں؟ چیز میری ہے، مالک میں ہوں، محنت میں نے کی ہے، زمین میری ہے، اگائی میں نے ہے. جب میں کھاد لے رہا تھا کسی نے مجھے نہیں پوچھا، جب میں ادویات لے رہا تھا کسی نے نہیں پوچھا، جب مجھے اپنے بیج کی ضرورت تھی، ناقص بیج ہمیں مہنگا دیا جا رہا تھا، جب ہمیں بلا سود قرضوں کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم سے حصہ رستی وصول کیا جاتا ہے. پہلے ہمیں چیز ملتی کوئی نہیں ہے. ایک ہماری انا ہے، ہم نہ کوئی خیرات مانگ سکتے ہیں نہ زکوٰۃ مانگ سکتے ہیں. تو دوسری طرف جب ہماری گندم کی آ جاتی ہے، ہمارا چاول آ جاتا ہے، ہماری فصلیں آ جاتی ہیں، یہ کون ہوتے ہیں جو اس کی قیمت مقرر کرنے والے؟ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یار ہمارا اس پہ خرچ کتنا آیا ہوا ہے، ہم نے سال گزارنا کیسے، آگے بیج کیسے رکھنا ہے، اور ہم نے اپنا نظام کیسے چلانا ہوتا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جناب ہر سے آواز آتی ہے گندم کی قیمت کم کرو، گندم کی قیمت کم کرو. کبھی کسی ظالم کے بچے نے یہ کہا ہے کہ جناب یہ بجلی کے سامان کی قیمت کم کرو، گیس کے سامان کی قیمت کم کرو، آلات کشاورزی کی قیمت کم کرو، یہ جو زمینداروں کے لیے ٹیوب ویل کا سامان ہے، جو سولر کا سامان ہے، جو ٹریکٹر کا سامان ہے، اس کی قیمت کم کرو، ان پہ ٹیکس نہیں کرو. یہ کوئی بھی نہیں کرتا. میں اپنے زمیندار بھائیوں سے درخواست کروں گا کہ خدا کے لیے متحد ہو جائیے اور یہ 2 نمبر قیادت سے بھی جان چھڑائیں. آپ کسان متحد ہو، ہم احتجاج کریں، ہمیں بغاوت بھی کرنا پڑے، ہم جواب دے دیں. اور جو ڈی سی اور جو اے سی اور جو تحصیلدار، جو گردور، جو پٹواری ہم سے زبردستی گندم لینے آئے، ہم پرچے قبول کر لیں، ایف آئی آر قبول کر لیں، ان کو چوتے مارے بجائے اس کے کہ ان کو ہم گندم مہیا کریں اور ان کو اب ان کی مرضی کے مطابق ان کو یہ مہیا کریں. کس لیے؟ ہمارا یہ تو اساس ہے. یہ لوگ چھین کے چلے جاتے ہیں، ہم پورا سال دھکے کھاتے ہیں اور پورے پریشان ہوتے ہیں اور ہمارا کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہوتا. کبھی کوئی ہمیں ادھار دینے کے لیے تیار نہیں ہے، کبھی ہمیں کوئی چیز لے کے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کھادیں بلیک میں بکتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بلیک بک رہی ہے، بلیک میں لے تو مل جاتی ہے. دوائیاں 2 نمبر ملتی ہے. کوئی سولر کا سسٹم یہ ہم نے فری دے رہے ہیں جی، ہم سبسڈی دے رہے ہیں، جتنا وہ لگاتے ہیں اس سے دونے پیسے ہم سے حصہ ڈال لیتے ہیں اور ناقص مال ہمیں مہیا کر کے دے جاتے ہیں. ایک بھی زمیندار کے لیے سہولت نہیں ہے، ایک بھی سہولت نہیں ہے. جو زمیندار کے نام پر کھایا جا رہا ہے، پیا جا رہا ہے. ابھی یہ جو واٹر مینجمنٹ والے جو ہیں، جو پیسہ نہر کا ہماری تحصیل پر دادر خان کے لیے آیا، وہ محکمہ زراعت کے جناب اہلکار جو ہیں وہ اور ان کے افسر سارے مل کے بورڈ بناتے ہیں، وہ اس پہ نام لکھتے ہیں کسی بیوقوف زمیندار کا، اور کسی کی زمین میں وہ بورڈ کھڑا کیا، تصویر بنائی، پیسے لیے، آپس میں بانٹ لیے، کھا لیے. زمینداروں کے پاس کیا پہنچتا ہے؟ پچھلے دنوں میں امرودوں کے باغ لگانے کے لیے پیسے دیے، جیلی قراردادیاں کرتے ہیں اور آلات دیتے ہیں، ان کے لیے بھی جیلی قراردادی ہوتی ہیں، پیسے لیتے ہیں، درمیان میں کھا پی جاتے ہیں. خدا کے لیے یہ جو ہمارے اسمبلیوں میں لوگ پہنچے ہیں، صوبائی اسمبلی میں پہنچے ہیں، قومی میں پہنچے ہیں، خاص طور پر میں جو اپنے ضلع ہم اپنے حلقے سے 2 امیدوار ہمارے جو کامیاب ہوئے ہیں، چودھری فرق الطاف سے اور برگیڈیئر مشتاق سے، ذاتی طور پر درخواست کروں گا کہ عملی طور پر بھی یہ انتظامیہ سے بات کریں اور جہاں یہ جزاتی مجمداروں کے ساتھ ہو رہی ہے ہماری اس کا ازالہ کریں اور اسمبلیوں میں بھی آواز اٹھائیں کہ یہ زمینداروں کا ساتھ زیادتی ہے کہ ہمیں مقرر قیمت پر جو ہے سامان مہیا ہونا چاہیے، ادویات مہیا ہونا چاہیے، کھاد مہیا ہونی چاہیے اور اس کی کمی نہیں ہونی چاہیے، اور ادویات جیلی جو کرے اس کو بہت سزا دینی چاہیے اور ان محکموں کو ختم کر دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں، یہ مل کے زمینداروں کو لوٹتے ہیں اور ہم نے زمینداروں سے زمین ہم نے گندم زبردستی نہیں لینے دینی. میں اس کی تاریخ چلوں گا، میں آگے لگوں گا، میں جیل میں جاؤں گا اس عمر میں. اور ہم اس میں بغاوت کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ہوتی کو ہے پنڈ دادر خان جیل میں کون سی گندم ہوتی ہے کہ یہ ہم سے زبردستی چھینے. ہم کسی ایسی کو، کسی ڈی سی کو اجازت نہیں دیں گے کہ ہم ہماری گندم پر قبضہ کریں. خدا کے لیے اس کی قیمت بڑھائیں. ہر چیز کی قیمت بڑھ رہی ہے اور ہمیں ہماری گندم کی قیمت جو وہ ڈاؤن کر رہے ہیں. یہ میرا پیغام بھی ہے، یہ میری بغاوت بھی ہے، یہ میرا اشتعال بھی ہے. جو کاروائی کرنی ہے میرے ساتھ کریں، لیکن میں اس مشن کو آگے لے کر چلوں گا. عید کے بعد میں اس پر تاریخ چلوں گا انشاءاللہ العزیز.